ناظر آپ دیکھ سکتے ہیں مریم نواز پہنچی تھی مزنگ آفس کا افتتاح کیا گیا ہے حلقہ این اے 120 جہاں پہ انتخاب لڑ رہی ہیں مسلم لیگ نون کی جانب سے کلثوم نواز صاحبہ اپنی بیماری کی وجہ سے بیرون ملک ہیں اور ان کی بیٹی مریم نواز نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ اپنی والدہ کی انتخابی مہم چلائیں گی آج آغاز کیا گیا داتا دربار سے وہاں پہ بھی وہ پہنچی دفتر کا افتتاح کیا گیا اور اس وقت مزنگ کے دفتر کا افتتاح کیا گیا لیکن بہت زیادہ بد نظمی دھکم پیل کے مناظر بھی دیکھے گئے جس کی وجہ سے کچھ وقت کے لیے مریم نواز کو اپنی گاڑی میں ہی وقت گزارنا پڑا تاکہ صورتحال کو کنٹرول کیا جا سکے اور پھر وہ آ کر ان کا یہ کہنا تھا کہ پیناما ہو یا اقامہ سب بہانہ ہے نشانہ بنانے کا نواز شریف کو اور اس کے بعد ان کا کہنا تھا کہ میں توقع کرتی ہوں پر امید ہوں کہ لاہور کے عوام ان کے حق میں اپنا فیصلہ سنائیں گے گلپاشی کی جا رہی ہے ان کی گاڑی پر